سب کچھ قربان کریں گے لیکن ایک خاص قوم کو ٹارگٹ کرنے نہیں دیں گے تو پھر کیوں میرے بزرگوں کی بیزتی ہوتی ہے کیوں جب فلائنگ کوچ میں فاٹا سے اور کے پی سے پنجاب میں انٹر ہوتے ہیں گاڑیوں سے اتار کے ان کو تصویر کی جاتی ہے ان کو مرغا بنایا جاتا ہے میری ماں بہنوں کو کیونکہ تصویر ہوتی ہے ان سے آئی ڈی کارڈز مانگے جاتے ہیں ان کے سی ایم آئی سی بلاک کیے جاتے ہیں ان کو شک کی بنا پر اندر پھینک دیا جاتا ہے وہ ڈیٹینشن میں رہتے ہیں چھ چھ مہینے ان کی مسخ شدہ لاشیں ملتی ہیں ڈپٹی اسپیکر صاحب کیوں کیا یہ ان کا پاکستان نہیں